मोहम्मदी सिटी सेंटर फतेहगढ़ एजेंसी रोड वेलपुरा सियालकोट राबता मोहम्मद अली 03006133713 मोहम्मद उस्मान 03006171415। الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم। सबसे पहले आज के इस खूबसूरत सेमिनार के इनेकाद पर अहले हदीस स्टूडेंट फेडरेशन पंजाब के ओहदेदारान शहर सियालकोट के जुम्मेदारान उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस प्रोग्राम में हमें मदऊ करके इज़्ज़त बख्शी और सआदत बख्शी। हज़रात, रबीउल अव्वल का मुबारक महीना है। इस माह मुबारक में आ हज़ूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और हर ग्रोह ने, हर तबके ने अपनी अपनी तर्ज और अपने अपने अंदाज के साथ खुशियां मनाई और जुलूस निकाले, महाफल का इनेकाद किया। हम किसी भी तर्ज को और किसी भी अंदाज पर किसी भी किस्म की बदगुमानी का इजहार नहीं करते और ना ही हम किसी की नीयत पे शक करते हैं, क्योंकि दिलों के हाल अल्लाह बेहतर जानता है। मैंने इसलिए ये बात कही है कि आज का ये सेमिनार, ज़ाहरी तौर पर इसका उन्वान इस्लामी निसाब तालीम के हवाले से है, लेकिन मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि बहसियत एक मुसलमान के हमारा जो नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का और अकीदत का जो रिश्ता है, इस ज़मन में जो हमारे यहाँ तसव्वुरात पाए जाते हैं उसके हवाले से एक दो बातें आपके सामने रखूं
مسلمانوں کو اکثر یہ بات ان کے پیش نظر نہیں رہتی کہ مقاصد نبوت کیا ہیں اور بعثت نبوی کے اغراض کیا ہیں. آپ دیکھیں آن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دو حیثیتیں ہیں. ایک حیثیت ان کی محمد بن عبداللہ کے حوالے سے ہے اور دوسری حیثیت ان کی محمد رسول اللہ کے حوالے سے ہے. قریش مکہ, مکے کے لوگ بعثت سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے, ان کے ذاتی اوصاف کی حیثیت سے, ان کی ذاتی خوبیوں کی بنیاد پہ اور ذاتی محاسن کی بنیاد پہ ان کی تعریفیں کیا کرتے تھے اور ان کی خوبیوں کا اظہار کرتے, انہیں صادق کہتے, انہیں امین کہتے, ان کے حسن و جمال کے تذکرے کرتے, ان کے جسمانی خد و خال کی خوبیاں بیان کرتے. لیکن اللہ کو مقصود محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے آپ کے ذاتی اوصاف, اس کے محاسن, ان کی خوبیوں کا اعتراف یا ان کے اوصاف کا پرچارک اللہ کو یہ مقصود نہیں ہے. اللہ کو مقصود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بحیثیت محمد رسول اللہ اطاعت اور اتباع مقصود ہے. اور یہ وہ نظریاتی ایک ٹرن ہے, یہ ایک نظریاتی رخ ہے جس نے مکے میں انگڑائی لی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے کوہ صفا کی پہاڑی پہ چڑھ کے جب لوگوں کو جمع کیا اور ان سے پوچھا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کی پشت پہ ایک بہت بڑا لشکر آ رہا ہے اور آپ پر حملہ آور ہو جائے گا تو کیا تم میری بات پہ یقین کر لو گے؟ لوگوں نے کہا آپ نے تو کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں ہے, آپ تو صادق ہیں, آپ تو امین ہیں. یہ ذاتی اوصاف کا اعتراف ہے, یہ ذاتی خوبیوں کا اعتراف ہے. لیکن اللہ کو یہ ذاتی اوصاف اور ذاتی خوبیوں کا اعتراف اور اس کے گیت گانے کی اہمیت اللہ کے نزدیک بالکل بھی نہیں ہے. اب وہی محمد بن عبداللہ جب ان سے اپنے اس اعتماد کا اظہار کرواتے ہیں تو جب جمع کیا اور کہا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, وہی آپ کی ذاتی اوصاف, ذاتی محاسن کے گیت گانے والے, انہوں نے آپ سے مخاطب ہو کے کہا آپ نے ہمارا وقت ضائع کیا ہے, آپ نے ہمیں یہاں اس لیے بلایا کہ ہم اپنے اسلاف, اپنے آباؤ اجداد کا دین چھوڑ دیں. یہ ہے وہ نظریاتی جنگ کا آغاز جو اسلام کی تاریخ میں توحید کی بنیاد پہ شروع ہوا. اللہ کو مقصود محمد رسول اللہ کی اطاعت ہے اور محمد رسول اللہ کا اعتراف کروانے کے صلے میں وہی لوگ جو آپ کے ذاتی اوصاف اور محاسن کے گیت گاتے تھے آپ کے بارے میں, انہوں نے کون سی ایسی اذیت ہے جس سے آپ کو دوچار نہ کیا, آپ کے اوپر تانے کسے گئے, آپ کے اوپر انگلیاں اٹھائی گئیں, آپ کے اوپر پتھروں کی بارش ہوئی, آپ کے جسم اطہر پر اوجڑی کو رکھا گیا, آپ کے راستوں میں کانٹے بچھائے گئے,
وہ کون کون سی اذیت ہے جو محمد رسول اللہ کے اعلان کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جس کا سامنا نہیں کرنا پڑا. اصل جنگ، اصل نظریہ، اصل فکر وہ محمد رسول اللہ کی حیثیت سے ہے. میرے بھائیو، میرے عزیزو، میرے دوستو، یہی وہ نظریاتی صفت ہے. جو نظریاتی صفت ایک چپٹی ناک والے بلال، ایک سیاہ رنگت والے بلال، ایک حبشی نسل غلام جس کی کوئی پرسنالٹی نہیں ہے، کوئی سوشل سٹیٹس نہیں ہے، یہ نظریاتی صفت ہے جو ایک غلام کو اتنا مقام دیتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج پہ تشریف لے جاتے ہیں، پہلے آسمان پہ کسی کے چلنے کی آواز سنائی دیتی ہے، جبریل سے پوچھا یہ کون ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جواب دیا کہ یہ آپ کا ایک محبت کرنے والا ادنا سا غلام ہے جس کو بلال کہتے ہیں. بلال زمین پہ چلتا ہے اور اس کے چلنے کی آواز آسمان پہ سنائی دیتی ہے. یہ نظریاتی صفت ہے، اور یہ نظریاتی صفت اگر آپ کے حقیقی چچا میں نہیں ہے، آپ کے حقیقی رشتہ داروں میں نہیں ہے، تو قرآن تبت یدا ابی لہب بن و تب کی روشنی میں ہلاکت کی بات کرتا ہے اور نفرت کا اظہار کرتا ہے. آج بھی میں یہ بات اس لیے میں نے آغاز میں اس کا ذکر کیا کہ ہم بہت محبت کا اظہار کرتے ہیں، بہت نعتیں پڑھتے ہیں، بڑی بڑی محافل کا انعقاد کرتے ہیں. یہ کس قدر المیہ کی بات ہے، کس قدر المیہ کی بات ہے کہ قرآن نے کہا فتبعونی، اور اللہ نے معیار محبت کیا قرار دیا. اللہ نے کہا اگر یہ چاہتے ہیں کہ مجھ سے محبت کریں تو پہلے یہ تجھ سے محبت کریں اور تمہاری پیروی کریں، پھر اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. یہ کیسی محبت ہے، یہ کیسی اطاعت ہے کہ جلوس نکل رہے ہیں، گلیاں سج رہی ہیں، بازاروں میں رش ہے، انڈین گانوں پہ رقص و سرور کی محفلیں ہوتی ہیں، خسرے نچائے جاتے ہیں، ڈانس ہوتا ہے، اور اذان ہو رہی ہوتی ہے، نماز ہو رہی ہوتی ہے، مسجد میں 10-12 لوگ ہیں اور جلوس میں سینکڑوں لوگ ہیں. یہ ہم کس کو بتانا چاہتے ہیں، یہ کس کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں مسل کی تعصب، فرقہ وارانہ تعصب، فقہی گروہ بندیاں، ہم اس بنیاد پہ اپنے تائیں نیکی کے عنوان پہ محض اس لیے اپنی قوت یا اپنی شان یا اپنی شوکت کا اظہار کرتے ہیں کہ تاکہ دوسرے فرقے اور دوسرے مسالک کے لوگوں کو ہم باور کرا سکیں کہ ہم سے بڑھ کر افرادی قوت کسی کے پاس نہیں ہے، ہم سے بڑھ کر محبت کرنے والے کوئی نہیں، ہم سے بڑھ کر عاشقان رسول کوئی نہیں. یہ ایک مینٹیلٹی، یہ ایک سوچ. اس لیے میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اللہ نے آپ کو ایک زبردست عقیدہ دیا ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نظریاتی فکر کا اصل وارث ہے. اور ہم نے آج کرنا کیا ہے، ہم جو نظریاتی صفت کے سب سے بڑے داعی ہیں، ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں، معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، دنیا کے رجحانات کس طرف جا رہے ہیں، تعلیمی اداروں میں کیا ہو رہا ہے. ابھی نصاب کی بات ہو رہی تھی، سیکولرزم، الحاد، بے دینی، بے حیائی، فحاشی، جنسی بے روی کے میدان اور مراکز، ہم سمجھتے تھے یہ سینماؤں کی صورت میں ہے، یہ کلبوں کی صورت میں ہے، یہ مخلوط محافل اور گلی محلوں میں ناچ گانے کی صورت میں ہے. بدقسمتی اور المیہ کی بات کیا ہے،
आज लाहौर के बास स्कूलों में और कॉलेजेस में इंसानी हकूक के नाम पर, अजहार राय की आजादी के नाम पे एक निजी स्कूल, उसका नाम लेने की जरूरत नहीं है, हम उनकी मार्केटिंग के लिए यहां नहीं आए। वहां पे खातीन के अयाम मखसूसा के दौरान इस्तेमाल होने वाले पैड और उस पर लगा हुआ खून, वो दीवारों पे चश्मा किया गया और सर्वे किया गया कि आप अय्याम मखसूसा में जब ये इस्तेमाल करती हैं तो आपकी फीलिंग्स क्या होती हैं, आप क्या महसूस करते हैं, ये किस किस्म की तरबियत दी जा रही है, ये किस किस्म की ग्रूमिंग है, ये किस किस्म का आजादी इजहार है, ये किस किस्म के इंसानी हकूक हैं जो हमारी दीनी अकदार को पमाल कर रहे हैं, जो हमारे खानदानी निजाम को कसते अनास कर रहे हैं। आखिर इस कल्चर को इसके आगे बंद किसने बांधना है, सदबाब क्या है, इस पर हमें गौर करने की जरूरत है। हमें अपनी नस्लों को, हमारे आने वाली नस्लों को इस्लामी सांचे में ढालने वाली फिक्र, उसको कैसे परवान चढ़ाना है, ये वो सवालिया निशान, ये वो सवालात हैं जिस पे आज हमें गौर करने की जरूरत है। वालदैन को, असातिज़ा को, बड़ों को इन अमूर पे गौर करना होगा और सोशल मीडिया की बढ़ती हुई, मैं इसको लानत नहीं कहूंगा इसलिए कि ये टूल है, ये एक टेक्नोलॉजी है, ये एक जिद्दत है, ये कम्युनिकेशन के जदीद टूल्स हैं, हम इनकी अहमियत से टोटल इनकार नहीं कर सकते। लेकिन पाकिस्तानी कौम, हम एक फ्रस्ट्रेटेड सोसाइटी के लोग हैं, हमारे यहां फ्रस्ट्रेशन बहुत ज्यादा है, हम डिप्रेशन में जल्दी आ जाते हैं, हमारे पास जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है हम उसका इस्तेमाल इतना ज्यादा करते हैं, वो जिस तरह कहा जाता है ना कि मरासी का हरमुंडा पैदा होने चुम चुम के ही मार छड़िया, चलो खुसरे का घर कह लो या मरासी का घर कह लो, हम वो कौम हैं जिनको टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की भी सेंस नहीं है। ये फोन बंद कर दें बुजुर्गों, बात सुन ले जरा, बाहर जाके कर लें बात। मेरा मकसद सिर्फ एक एहसास दिलाना है कि हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं। और मिस्टर चिप्स की जहां बात हुई और गैर इखलाकी और बेदीनी को फरोग देने वाले लिटरेचर की यहां बात हुई, मुझे यह बताइए कि कुरान की तालीम, कुरान का तर्जमा या कुरान की तफसीर या कुरान का हिफ्स, हम कम से कम अपने अपने खानदानों में, अपनी फैमिलीज में, अपने बच्चों पे हमने कितना फोकस किया है, कितना हमने उनको मुतवज्जे किया है, किस कदर हमने उनको तरकीब दिलाई है। हमने मॉडर्निज्म के असरात को कबूल किया, हमने जिद्दत पसंदी के असरात को कबूल किया, माजरत के साथ ये रुझान इसका शिकार दीनी तबका हो रहा है, दीनी खानदान हो रहे हैं, हमें उस पर गौर करने की जरूरत है। और निसाब तालीम, हुकूमतें अपनी सतह पे ऐलानात कर रही हैं, मदीने की फलाही रियासत की तर्ज पे हुक्मरानी का तसव्वुर और रियासत को कायम करने की मनसूबाबंदियाँ हो रही हैं, ऐलानात हो रहे हैं,
اور مدینے کی فلاحی ریاست کے تحت اعلان کیا جا رہا ہے کہ بچے دو ہی اچھے ہیں۔ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس پالیسی کو پروان چڑھانے کے لیے علماء کی خدمات حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور منصوبہ بندی یہ ہو رہی ہے کہ علماء کو مساجد میں اس موضوع پہ ان سے تقاریر کروائی جائیں، اور وہ اسلامی تناظر میں بچے دو ہی اچھے کا فلسفہ بیان کریں۔ اس کے آگے کس نے بند باندھنا ہے؟ یہ غیر فطری تصورات ہیں، یہ ان نیچرل منصوبہ بندی ہے، یہ اس پاکستان میں ہو رہی ہے جو کلمے کے نام پہ بنایا گیا تھا، جو نظریے کی بنیاد پہ حاصل کیا گیا تھا۔ اور اللہ کے قانون فطرت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ کتنی آبادی تھی پاکستان کے قیام کے وقت، یہ ہمارے بزرگ بڑے جانتے ہوں گے، 7-6 کروڑ تھی یا 7 کروڑ تھی، اتنی تھی۔ آج 70 سال کے بعد ہم 22 کروڑ کے فگر کو چھو رہے ہیں۔ اسی اعتبار سے اللہ نے رزق کے اسباب کو بھی پیدا کیا ہے۔ جو 1 ایکڑ میں اس زمانے میں گندم کی مقدار تھی، آج 4 گنا مقدار ہے 1 ایکڑ میں گندم کی پیداوار کی۔ ہم کیوں نہیں ان حقیقتوں کو سمجھتے؟ اور خشیت املاک، معیشت کے خوف، غربت اور تنگ دستی کے خوف کی بنیاد پہ ہم اپنی اولادوں کو ذبح کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اور زمانہ جاہلیت میں کیا ہوتا تھا؟ بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا۔ اور آج 21ویں صدی ہے، ہم پڑھے لکھے لوگ، پڑھی لکھی فیملیز خاندانی منصوبہ بندی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، جن کے گھر میں 2 بیٹیاں ہوتی ہیں، الٹرا ساؤنڈ کے بعد 3ری بیٹی کی آمد کا پتہ چلتا ہے، ابارشن کروا لیا جاتا ہے، وضع حمل کی ادویات کھائی جاتی ہیں۔ 21ویں صدی کے یہ پڑھے لکھے اور اپنی طرف سے دیندار اور مسلمان لوگ، یہ آج سے 1400 سال پہلے کی زمانہ جاہلیت سے بھی بدتر حرکت میں اسے قرار دوں گا۔ اس لیے بات لمبی ہو رہی ہے، فاضل مقررین موجود ہیں، تو میں یہی دعا کروں گا آخر میں کہ آپ شہر اقبال کے باسی ہیں، شہر علامہ احسان اللہ ظہیر شہید کے باسی ہیں، شہر فیض احمد فیض کے باقی ہیں، آپ زرخیز سرزمین کے لوگ ہیں، آپ کی تاریخ بڑی روشن ہے، اور مولا میر ابراہیم سیالکوٹی کے شہر سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ تحریکوں کا مرکز رہا ہے شہر، اور فتنوں کے خلاف یہاں منصوبہ بندیاں ہوتی رہی ہیں۔ آج بھی ہمیں غور کرنا ہوگا، آج بھی ہمیں منصوبہ بندی کرنی ہوگی، اسلامی اقدار کو بچانے کے لیے، دینی اقدار کو بچانے کے لیے، اسلام کے خاندانی نظام کے تحفظ کے لیے، اسلام کے نظام تعلیم کو بچانے کے لیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب